बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, थोड़ा टाइम निकालें, अपने दोस्तों को भी बोलें। एक बादशाह अपने वज़ीर के साथ रास्ते से आ रहा था। देखता है कि एक बच्चा खड्डा गाड़ रहा है, खोद रहा है। तो पूछा, बेटे क्या कर रहे हो? बोलता है, खड्डा खोद रहा हूँ उसके लिए जो मेरे लिए खोदेगा। तो बादशाह हैरान रह गया, यार बच्चा है, कैसा जवाब दिया। उससे पूछता है, बेटे तुम्हारे माँ बाप किधर हैं? उसने कहा, मेरा कोई भी नहीं है, मैं अकेला हूँ। तो बादशाह ने कहा, वज़ीर को इसके अपने साथ रखो, इसका तालीम का खर्चा, खाने पीने का, रहने का मैं जारी कर दूंगा खजाने से। वज़ीर खुश हो गया, हर चीज़ खजाने से मिल रही थी, बच्चे की तालीम चल रही थी। एक दिन बादशाह के पास फैसला आया। एक आदमी ने बोला कि फ़लाँ आदमी मेरे साथ सफ़र पे था बगदाद में, मैंने उसको एक हीरा दिया, मैंने कहा ये मेरे घर दे देना। मैं कहीं और सफ़र पे निकल गया, 1.5 साल हो गया, 2 साल, अब वापस आया हूँ तो उसने हीरा वापस मेरे घर नहीं दिया। मैंने घर वाली से पूछा, उसने बोला उसने दिया ही नहीं है। तो बादशाह ने हुक्म किया कि जाओ, जिसके लिए ये बोल रहा है उसको बुलाओ। उसको बुलाया गया। उसने बोला कि मैंने हीरा इसके घर दे दिया है, इसके पास मेरे शाहिद हैं, फ़लाँ आदमी, 2 आदमी शाहिद हैं, शाहिदों को बुलाओ। वो शाहिद आ गए। उन्होंने बोला, हाँ बिल्कुल, हमारे सामने जैसे ही पहुंचा हमको लिया अपने साथ और इसकी घरवाली को उसने हीरा दे दिया। अब इसकी घरवाली ने किधर किया हो। बादशाह ने उसको बोला, देख इसके शाहिद हैं, तेरे पास शाहिद नहीं है, तू झूठा है, इसलिए इसको, अगर तेरे पास शाहिद होते हैं तो इसको सदा भी होती और हीरा भी तुझे दिलवा देता। तू अपनी घरवाली से जाके पूछ। वापस कर दिया। वो बेचारा अब रोता हुआ आ रहा था कि वो लड़का मिला रास्ते में, जो वजीर को बादशाह ने दिया कि इसका पालन पोषण तुम करो, इसकी परवरिश करो। इसको रोता हुआ देखकर बोलता है, क्या बात है? उसको सारी कहानी सुनाता है, ऐसा है। बोलता है, चल मेरे साथ। इसको वापस लिया, बादशाह की दरबार में पहुंचे, सलाम किया। लड़का बोलता है, बादशाह सलामत, आपने फैसला गलत किया है। बादशाह सलामत हैरान हो जाता है, मैंने कैसे फैसला गलत किया है? बोलता है, अभी आपने फैसला किया है, हीरा ये बोल रहा है मैंने उसको दिया, उसके पास शायद थे, सबको बुलाओ। बादशाह ने बोला, ले आओ सबको। शायद भी आ गए। वो उसका दोस्त जिसको हीरा दिया था वो भी आ गया। लड़के ने कहा, सबको अलग अलग कमरे में बिठाओ, चारों को, जो जिसका हीरा था उसको, जिसको दिया उसको भी, और जो शायद थे उसको भी, चारों को अलग बिठाया। मट्टी इतनी, बादशाह को बोला मंगवाओ जो भीगी हुई हो। मट्टी आ गई। बादशाह को बोलता है, अब सबके पास भेजो कि हीरा कितना था उतनी मट्टी का रोड़ा बनाओ। बादशाह ने सबको बोला, मट्टी दे दी कमरे में। जो एक शायद था इतना मोटा बनाया, जो दूसरा शायद था उसने इतना बनाया, जो दोनों जिन्होंने देखा था, जिसका था और जिसको दिया, उन्होंने मुकम्मल इतना बनाया। चारों पेश किए बादशाह के सामने। बादशाह ने देखा तो लड़के ने बोला, देखो बादशाह सलामत, अगर इन शायदों ने देखा हुआ होता तो इतना ही बनाते जैसे ये दोनों ने बनाया है। इन दोनों ने देखा हुआ था, शायदों ने देखा ही नहीं, हीरा इसने नहीं दिया इसके घर। बादशाह ने उसी टाइम सिपाहियों को बोला कि इन तीनों को जेल में डाल दो और इसकी जितनी मिल्कियत है सारी इसको दे दो। इसने हमसे झूठ क्यों बोला? शायद ये शायद झूठे क्यों बने? बादशाह खुश हो गया। बोलता है, कौन है तू बेटा? तो उसने बताया कि मैं तो आपके खर्चे पे, शाही खर्चे पे वजीर के पास हूँ। बादशाह खुश हो गया, मैंने एक हीरा चुना है।
کچھ ٹائم گزرا، بادشاہ کے پاس ایک سوالی آیا، بولتا ہے مجھے 2 سوالوں کا جواب دو، تمہاری رائے میں کوئی بھی دے دے، اگر جواب نہیں دیا تو یہ بادشاہی مجھے دینی پڑے گی۔ بادشاہ نے بولا سوال کر، میرے پاس اتنے اتنے وزیر بیٹھے۔ اس سوالی نے بولا کہ بادشاہ سلامت، عقل کھاتی کیا ہے اور عقل پیتی کیا ہے؟ اب سارے جو وزیر بیٹھے تھے پریشان ہو گئے، کسی کو جواب نہیں آ رہا تھا۔ اب عقل کی اور خوراک تو ہے بھی نہیں، اس کو کیا جواب دے؟ اس سوالی نے بولا کہ بادشاہ سلامت آپ جواب نہیں دے رہے تو بادشاہی مجھے دے دے۔ تو بادشاہ نے بولا وزیر کو جاؤ اس لڑکے کو لے کے آؤ۔ وزیر گیا، اس لڑکے کو لے کے آیا، لڑکے نے سوال سنے، بولتا ہے عقل کھاتی کیا ہے اور عقل پیتی کیا ہے؟ اس کے سوال تو بالکل آسان ہے۔ لڑکے نے کہا عقل کھاتی غم ہے اور پیتا غصہ ہے، یہ ہیں اس کے جواب۔ تو سائل نے بولا بالکل یہی جواب ہیں اس کے۔ بادشاہ بہت خوش ہو گیا، بڑے انعام اکرام دیے، اب اس کا روزانہ خیال کرنے لگا، جو بھی فیصلہ جو بھی آتا وزیروں کو نہیں پوچھتا، لڑکے کو بلا لیتا۔ جس وزیر کے پاس بچہ پل رہا تھا اس نے بولا یہ بچہ تو نامور ہوتا جا رہا ہے، ہم کو بادشاہ پوچھتا ہی نہیں ہے، سارے فیصلے باتیں اس سے پوچھتا ہے، اب کیا کروں؟ اس نے ایک ترکیب سوچی، کاسائی کے پاس گیا جو قصاب تھا، اس کو پیسے دیے، بولا کل میں ایک بچہ بھیجوں گا، اس کو تم قتل کر کے اس کا گوشت بیچ دینا۔ قصاب تو وزیر کو جانتا تھا اور پیسے بھی دیے، لالچی میں آ گیا، اس نے بولا کوئی بات نہیں آپ بھیج دینا۔ وزیر گھر گیا، اس لڑکے کو بولا کہ یہ لو بیٹے پیسے اور گوشت لے کے آؤ۔ اس نے پیسے پکڑے، بھاگے آ رہا تھا تو آگے وزیر کا اپنا بیٹا کھڑا تھا، بچوں سے کھیل رہے تھے، وہ بہت تھک گیا کھیل کے، تو بھائی کو بولا تھا ادھر آؤ بھائی ادھر آؤ، میری جگہ یار تم تھوڑی دیر کھیلو، میں بہت تھک گیا ہوں، میں بیٹھتا ہوں۔ تو اس نے بولا نہیں بابا نے بولا ہے کہ گوشت لے کے آؤ۔ تو اس نے بولا چلو مجھے دو، میں گوشت لے کے آتا ہوں۔ اس نے پیسے اس کو دیے، یہ بچہ کسائی کے پاس گیا، قصاب کے پاس، اور یہ بچہ کھیلنے لگا ادھر۔ قصاب کو تو پیسے دیے ہوتے، اس نے اسی ٹائم اس کو ذبح کیا تو کسی نے اس کو دیکھ لیا، اسی ٹائم شور مچایا، قصاب پکڑا گیا۔ بھائی تم نے بچہ کیوں ذبح کیا ہے؟ قصاب کو بادشاہ کے پاس لائے، بولا اس نے قتل کیا، ایک بچے کو ذبح کیا ہے۔ بادشاہ نے پوچھا یہ سچ بول رہے ہیں؟ بولتے ہیں بالکل، میں نے قصاب نے کہا میں نے قتل کیا ہے بچے کا۔ کس کا بچہ؟ بولتا ہے فلاں وزیر تھا، وہ آیا، بولتا ہے میں ایک بچہ بھیجوں گا، اس کو تم قتل کر دینا، گوشت بیچ دینا۔ تو بادشاہ نام سن کے بولتا ہے بلاؤ وزیر کو۔ وزیر کو بلایا گیا، تم نے اس کو ایسا بولا ہے؟ یہ پکڑا گیا ہے بچہ، اس نے ذبح کر دیا ہے۔ تو وزیر بولتا ہے ہاں بالکل میں نے اس کو کہا تھا، آپ اس بچے کو بڑی اہمیت دے رہے تھے اور ہم سے پوچھتے بھی نہیں تھے، ہم سینئر وزیر تھے، تو تعصب میں آ کے میں نے اس کو قتل کروا دیا۔ بادشاہ نے بولا جو بچہ میں نے آپ کو دیا تھا اس کو قتل کروا دیا؟ بولتا ہے ہاں، اتنی دیر میں بچہ بھی پہنچ گیا ادھر۔ بادشاہ دیکھتا ہے، بولتا ہے بچہ تو یہ کھڑا ہے، تو قصاب سے پوچھتا ہے تم نے کس کو قتل کیا؟ وزیر حیران رہ گیا، بچہ ادھر کھڑا ہے۔ تو بچے نے بولا بادشاہ سلامت میں آ رہا تھا، میرا اس کا جو اپنا سکا بیٹا تھا جس کو میں بھائی بولتا تھا، اس نے مجھے روک لیا اور پیسے لیے کہ میں گوشت لینے جاتا ہوں۔ اسی ٹائم وزیر کی چیخ نکل گئی، رونے لگا کہ یہ میں نے کیا کیا۔ تو بادشاہ نے بولا دیکھ، جب یہ بچہ کھڈا گاڑ رہا تھا، کھود رہا تھا،
کھڈا کھود رہا تھا تو میں نے جب اسے پوچھا تو اس نے بولا کہ جو میرے لیے کھودے گا میں اس کے لیے کھود رہا ہوں، دیکھ تم نے اس کے لیے برائی سوچی اور اپنا بیٹا گوا بیٹھے اور نکل، اب تیری یہی سزا کافی ہے، آج کے بعد تو میرا وزیر نہیں ہے اور میرے ملک سے بھی نکل جا۔ اس کو ملک سے نکال دیا۔ آج کا قصہ اتنا ہی ہے دوستوں، اگر آپ کو پسند آئے تو شیئر کریں، لائک کریں، دوستوں کو انوائٹ کریں۔ آپ کا اپنا چینل ہے